अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, जो हज़रात आयतल कुर्सी पढ़ते हैं तो आयतल कुर्सी अगर कोई शख्स बिस्तर पर लेट कर पढ़ता हो, यानी बिस्तर पर सो गया है और फिर सोते सोते अगर आयतल कुर्सी पढ़ता है तो सोकर आयतल कुर्सी पढ़ना कैसा है? जी हाँ, बिस्तर पर लेट कर आयतल कुर्सी पढ़ना कैसा है? क्योंकि आपने सुना होगा कि कुरान पाक को जो है ना, मतलब इज्जत के साथ कुरान पाक क्या लेट कर बिस्तर पर सोने सोते अगर आयतल कुर्सी पढ़ते हैं तो ये क्या जायज़ है या नाजायज़ है? आज की वीडियो में आपको यही जानकारी मिलेगी। पूरे वीडियो को एंड तक देखिए और आयतल कुर्सी की फजीलत भी आपको सुनने को मिलेगा। मेरे भाइयों, वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। आज की वीडियो में हज़रत हाफिज़ वसीम साहब बहुत ही बेहतरीन अंदाज में बताया है, तो आइए सबसे पहले इस वीडियो को सुनते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। किसी ने सवाल किया है कि हज़रत बिस्तर पे लेट कर आयतल कुर्सी पढ़ना या कुरान पाक की कोई सूरत तिलावत करना या टेक लगा करके कुरान पाक पढ़ना या आयतल कुर्सी पढ़ना कैसा है? कुरान और हदीस की रोशनी में जवाब दें। तो चलिए, हम आज के इस वीडियो में इनके सवालात के जवाबात भी देंगे और साथ में आपको हम बताते हैं कि जो कुरान पाक की सूरतें या आयतल कुर्सी तिलावत करके अपने बिस्तर पे जाते हैं, सोते हैं, तो उनको इनसे क्या क्या फ़वाइद हासिल होते हैं, उनके लिए अल्लाह के रसूल ने क्या फ़रमाया है, वो सारी बातें आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे इंशाअल्लाह। देखिए, सबसे पहले इनके सवाल का मुख्तसर सा जवाब आपको हम बता देते हैं कि कुरान और हदीस की रोशनी में इन्होंने जवाब मांगा है। तो देखिए, कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पढ़ने को जो कहा है कि अच्छी आवाज़ में उसके पूरे मखारिज के साथ कुरान पाक हमें पढ़ने का हुक्म दिया है, और हदीस पाक में जो मिलता है इसके मुताल्लिक़ से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान पाक वग़ैरह पढ़ने का जो हमें अहकाम बताए हैं, उसके आदाब बताए हैं, वो यही है कि बावज़ू हो करके अच्छे तरीक़े से और अच्छा लिबास पहन करके हमें कुरान पाक की तिलावत करनी चाहिए। अब रही बात के बिस्तर पे जाने के बाद जो कुरान पाक की तिलावत करते हैं या आयतल कुर्सी की तिलावत करते हैं, इसके मुताल्लिक़ क्या है? देखिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बिस्तर पे जाने के बाद सूरह मुअव्विज़तैन की तिलावत किया करते थे। सूरह मुअव्विज़तैन क्या है, आप समझ लीजिए कि वो सूरह फलक और सूरह नास है, यानी कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक पूरी सूरत और कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास पूरी सूरत पढ़ते थे, और हाथ पे फूंक मार के अपने पूरे जिस्म पे, जहाँ तक हाथ जाता अपने बदन पे, जिस्म पे फेर लिया करते थे। तो इसका बेनिफिट जो उलमाए किराम ने बताया है कि इससे ये फ़ायदा होता है कि शैतानी जो असर होते हैं और जो भी बलाएं मुसीबतें और जिस्म में कोई बीमारी हो तो उससे बार बार करने से अल्लाह ताला उसे शिफा देता है और जिन्नाती असर का ख़ात्मा होता है। तो हमें आयतल कुर्सी जो लोग पढ़ करके सोते हैं, देखिए, पढ़ना चाहिए। कुरान पाक की आयतें तिलावतें ज़रूर करनी चाहिए। और तो मैं आपसे गुजारिश ये भी करूँगा कि सोने से पहले सूरह मुल्क की ज़रूर तिलावत कर लिया करें, क्योंकि इससे अज़ाब क़ब्र में जो है बड़ी राहत मिलती है। कि कहा गया है कि जो सूरह मुल्क रोज़ाना सोने से पहले तिलावत करता है तो अल्लाह तबारक व तआला क़ब्र के अज़ाब से उसे जो है निजात अता फ़रमाता है। तो बात तो समझ में आती है कि आयतल कुर्सी पढ़ने की जो फजीलत है वो भी आप सुन लीजिए कि जो लोग आयतल कुर्सी पढ़ करके सोते हैं तो इसके क्या बेनिफिट्स उसे हासिल होते हैं। कहा गया है, किताबों के अंदर आया है कि जो आयतल कुर्सी अपने ऊपर दम करके सोता है तो पूरी रात अल्लाह के मुक़र्रब फ़रिश्ते उसकी हिफाजत किया करते हैं। शैतान वग़ैरह को उसके करीब आकर के जो उसे उल्टे सीधे ख्वाब होते हैं या उसे बहकाने की कोशिश होती है तो इससे वो महफूज हो जाता है। अल्लाह के मुक़र्रब फ़रिश्ते उसकी हिफाजत में लगे रहते हैं। और यहाँ पे एक बात आपको हम बता देते हैं
کیونکہ جب بات چل رہی ہے، دیکھیے بہت سارے لوگوں کے گھر میں چوری کا بہت زیادہ ٹینشن ہوا کرتا ہے، چوری وغیرہ ہوتے رہتے ہیں، تو علماء کرام نے فرمایا ہے کہ سونے سے پہلے جب آپ اپنے گھر کے دروازے کو بند کر رہے ہو، کنڈی وغیرہ لگا رہے ہو، تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کے کنڈی وغیرہ لگائیں، دروازہ لگائیں، تو اس سے رات بھر چوری کے ڈر سے اور شیطان کے شر سے گھر محفوظ ہو جایا کرتا ہے۔ تو اب بات آتی ہے کہ بستر پہ لیٹ کر آیت الکرسی جو لوگ پڑھتے ہیں، دیکھیے بستر پہ لیٹ کر کے آیت الکرسی پڑھنا منع نہیں ہے، لیکن ادب کے خلاف ہے۔ اس بات کا دھیان رکھیے گا کہ ادب کے خلاف ہے، کیونکہ ادباً جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث پاک میں فرمایا ہے کہ اچھے طریقے سے اچھے لباس، ٹوپی وغیرہ یا امامہ وغیرہ پہن کے، اچھے لباس پہن کر کے باوضو ہو کر کے پڑھنا، لیکن اگر بغیر دیکھے پڑھ رہے ہیں تو وضو کی ضرورت نہیں ہے، اور بستر پہ جانے کے بعد پڑھ رہے ہیں تو کم سے کم یہ ہونا چاہیے کہ ستر عورت چھپا ہوا ہو، اور بستر پہ اگر لیٹ کر کے بھی کر رہے ہیں تو ادب کا خیال رکھتے ہوئے اپنے پیر کو موڑ لینا ہے اور اپنے گھٹنے کو اٹھا دینا ہے۔ اس کے بعد جو ہے آپ کو جو تلاوتیں کرنی ہے آپ تلاوتیں کر سکتے ہیں، لیکن اگر کسی نے پیر سیدھا کیا ہوا ہے، بالکل جس طریقے سے لیٹتے ہیں اس طریقے سے بھی اگر پڑھتا ہے تو گناہ نہیں ہوگا۔ اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ گناہ نہیں ہوگا، لیکن آپ اللہ کے کلام کو پڑھ رہے ہیں اور ہم مسلمان ہیں، ہم باادب لوگ ہیں، تو ادب خاطر ملحوظ ہونا چاہیے۔ تو امید ہے آپ کو بات پوری سمجھ میں آ رہی ہوگی۔ سورہ جو معوذتین ہے اسے ضرور پڑھا کریں، اور آیت الکرسی وغیرہ بھی پڑھا کریں، ذکر و اذکار جو ہے وہ بھی پڑھا کریں، تو یہ ساری باتیں اچھی ہے۔ اور میں آپ سے ایک گزارش یہ بھی کروں گا کہ سونے سے پہلے توبہ استغفار ضرور کر لیا کریں، جانے انجانے میں جو گناہ ہوا ہے اللہ سے توبہ کر لیا کریں، کیا پتہ کون سی شام کی صبح نہ ہو، وہ شام ہمارے لیے رات بن کر ہی زندگی بھر رہ جائے، جب ہم صبح اٹھیں تو ہماری آنکھ جو ہے قبر میں کھلے، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ تو اسی لیے اللہ کے رسول نے کہا ہے کہ ہر رات توبہ استغفار، اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ کر کے توبہ استغفار کر کے سویا کرو، اور کلمہ وغیرہ بھی پڑھ لیا کرو۔ اس سے ہوتا کیا ہے کہ اگر جانے انجانے میں کوئی کلمہ کفر آپ کی زبان سے نکل گیا ہو تو پھر آپ تجدید ایمان کا جو مطلب ہوتا ہے یہی کہ توبہ کر لو، اور پھر جو ہے کلمہ وغیرہ پڑھ لو اور اللہ سے توبہ استغفار کر لو، پھر اس کے بعد سو جایا کرو، تو یہ بہتر طریقہ ہے۔ امید ہے آپ کو جو باتیں میں نے بتائی ہے وہ آپ کے سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ پھر بھی کوئی کنفیوژن یا کوئی ڈاؤٹ ہو تو کمنٹ باکس آپ کا ہے، کمنٹ کر کے سوال کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کے سوال کا تسلی بخش جواب دیا جائے گا۔ تو ناظرین، ابھی آپ نے مکمل ویڈیو کو سماعت فرمایا۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا کومنٹ سے میں ضرور اپنی رائے دیں۔ میرے بھائیو، بستر پر لیٹ کر آیت الکرسی پڑھنے والے، آپ نے پورے ویڈیو کو سن لیا کہ اگر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بستر پر سونے کے لیے جایا کرتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کر جو ہے نا سورہ اخلاص، سورہ فلق، سورہ ناس کی تلاوت کیا کرتے تھے، پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم بستر پر لیٹ جایا کرتے تھے۔ تو پتہ یہ چلتا ہے کہ بیٹھ کر اگر آپ تلاوت کرتے ہیں، چاہے آیت الکرسی ہو، چاہے سورہ فلق ہو، چاہے سورہ ناس ہو، چاہے سورہ اخلاص ہو، کوئی بھی سورت اگر آپ رات میں سونے سے پہلے پڑھتے ہیں تو بہتر طریقہ یہی بتایا گیا ہے کہ آپ بستر پر بیٹھے بیٹھے پڑھ لیجئے، پھر اس کے بعد آپ لیٹ جائیے، یہ طریقہ صحیح ہے۔ ہاں، اگر آپ بھول گئے اور اس کے بعد آپ بستر پر لیٹ گئے، بستر پر سو گئے، پھر یاد آیا ارے ہم پڑھے نہیں، اور اس کے بعد اگر بستر پر لیٹے لیٹے بھی اگر آپ آیت الکرسی پڑھتے ہیں تو یاد رکھیے کہ آپ جو ہے نا بستر پر اگر لیٹے ہوئے تو دونوں پیر کو سمیٹ لیجئے۔ ایسا نہیں کہ دونوں پیر کو یوں کھڑا دینا، نہیں، بلکہ دونوں پیر کو اس طریقے سے سمیٹ لیجئے۔ اس کے بعد میں بستر پر لیٹے لیٹے آیت الکرسی پڑھ سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ جی ہاں ناظرین کرام، اور آیت الکرسی کی فضیلت کے بارے میں بھی آپ نے سنا۔ آیت الکرسی کی بہت بڑی فضیلت ہے میرے بھائیوں۔ اگر کوئی شخص رات میں ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کر سو جاتا ہے نا تو رات بھر جو ہے نا فرشتے اس بندے کی حفاظت کرتا ہے۔ اور اگر راستے میں یعنی گھر سے نکلتے وقت آیت الکرسی اگر پڑھ کر آپ نکلتے ہیں تو پورے راستے فرشتے آپ کی حفاظت کرے گا۔ اسی طریقے سے
اگر آپ فرض نماز کے بعد میں آیت الکرسی پڑھتے ہیں تو ایک پیر آپ کا دنیا میں، دوسرا جنت میں ہوگا۔ مطلب یہ ہے کہ اس دنیا سے جانے کے بعد اللہ تعالیٰ آپ کو جنت میں داخل فرمائے گا۔ تو بہت بڑی فضیلت ہے آیت الکرسی کی، چاہے آپ بستر پر لیٹ کر پڑھیں، چاہے بیٹھ کر پڑھیں، پڑھنا چاہیے میرے بھائیوں، پڑھنے سے فائدہ ہے، پڑھنے میں بینیفٹ ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر لوگوں تک شیئر کر دیں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔